बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कोरोना वायरस ने दुनिया भर में खौफ की लहर दौड़ा दी है, लेकिन तारीख में आने वाली वबाएं इससे कहीं ज़्यादा भयानक थी। ताउन, स्याह मौत, इसकी वजह से तारीख में पहली बार दुनिया की मजमूई आबादी कम हो गई और दोबारा आबादी की इस सतह तक पहुंचने के लिए दुनिया को 200 साल लग गए। चीन के शहर वुहान से फैलने वाले कोरोना वायरस ने दुनिया भर की तवज्जो अपनी तरफ ली और कई मुल्कों ने चीन से राब्ते ख़त्म या महदूद कर दिए हैं। आज तक की इतलाआत के मुताबिक अब तक इस कोरोना वायरस से तकरीबन 12,000 से ज़्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि कुल मुतासरीन की तादाद 3 लाख से तजावज़ कर गई है। चाइना, इटली और स्पेन में इस वबा ने तबाही फैला दी, जिसकी जद में दुनिया के साथ साथ पाकिस्तान को भी निशाने पर ले लिया। लेकिन इसके बावजूद तमाम तर शवाहिद से मालूम होता है कि यह वायरस इतना ख़तरनाक नहीं है जितना इससे पैदा होने वाला खौफ बड़ा है। ये ऐसी वबा है जिससे ज़रूरी एहतियात करके बहुत हद तक बचा जा सकता है। इस डर को एक तरफ तो इन नावलों और फिल्मों ने हवा दी है, जिनमें दिखाई जाने वाली फर्जी वबाओं से दुनिया भर में गिने चुने लोग ही बच पाए, वो भी सिर्फ इसलिए कि कहानी नगार को आगे चलकर इनसे काम लेना था। मिसाल के तौर पर एक ड्रामा सीरीज़ लास्ट मैन ऑन अर्थ के नाम ही से ज़ाहिर होता है कि बज़ाहिर एक आलमगीर वबा के नतीजे में दुनिया में सिर्फ एक शख्स बच जाता है, जो अमेरिका की तमाम रियासतों में घूम फिर कर देखता है कि कोई और शख्स तो नहीं बचा और इसे कोई नहीं मिलता। कोरोना वायरस की इकसाम पहले भी सामने आ चुकी हैं, लेकिन दूसरी तरफ तारीख भी हमें बताती है कि माजी में कई बार ऐसा हुआ है कि खौफनाक वबाओं ने बड़े पैमाने पर इंसानी आबादी को दरहम भरहम करके रख दिया और इनके मुकाबले पर मौजूदा कोरोना वायरस की वबा की कोई हैसियत नहीं। यहाँ हम माजी में फैलने वाली 10 हौलनाक तरीन वबाओं का जिक्र कर रहे हैं, जिन्होंने दुनिया के बड़े हिस्सों को तहस नहस करके रख दिया। नाज़रीन कराम, ऐसी वबा जिससे कम नुकसान हुआ उसको सबसे पहले बयान किया जाएगा, और जिस वबा से दुनिया में बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ उसे सबसे आखिर में बयान किया जाएगा। लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नींद की वबा, कुल हलाकतें 15 लाख। 1915 था 1926 तक भड़कने वाली इस वबा का बाइस एक जरासीम था जो दिमाग के अंदर जाकर हमला करता था। इस बीमारी को गर्दन तोड़ बुखार की एक शक्ल समझा जा सकता है और इसके मरीज़ पर शदीद गनूदगी तारी हो जाती है। मर्ज़ की शिद्दत में मरीज़ बुत का बुत बना रह जाता है, ना ही हिल जुल सकता है। दूसरे नंबर पर जिस बीमारी का जिक्र किया जा रहा है, इसका नाम एशियाई फ्लू था। इसमें हलाकतें 20 लाख हुई थी। 1957 था 1958 चीन ही से एक फ्लू उठा, जिसने देखते ही देखते दुनिया भर को लपेट में ले लिया। बाज़ माहिरीन के मुताबिक इसका वायरस बतखों से इंसानों में मुंतकिल हुआ था। इस वबा से 20 लाख के करीब लोग मारे गए, जिनमें सिर्फ अमेरिका में 70,000 हलाकतें शामिल हैं। ईरानी ताउन, हलाकतें 20 लाख से भी ज़्यादा। वैसे तो ताउन की बीमारी वक्तन फ़वक्तन सर उठाती रही है, लेकिन 1772 में ईरान में एक हैबतनाक वबा फूट पड़ी। इस ज़माने में इस मूज़ी मर्ज़ का कोई इलाज नहीं था, जिसकी वजह से इसने पूरे मुल्क को लपेट में ले लिया। कोको लज़तली 2, हलाकतें 20 लाख से 25 लाख। जब हस्पानवी मोहमजुओं ने बरआज़म अमेरिका पर धावा बोला तो इससे इंसानी तारीख की एक हौलनाक अलमिया ने जन्म लिया। मकामी आबादी के जिस्मों में यूरोपी जरासीम के ख़िलाफ़ किसी किस्म की मुदाफ़ियत मौजूद नहीं थी, इसलिए इनकी बस्तियों की बस्तियां बर्बाद हो गई। ये साहनिया 1576 था 1580 में मैक्सिको में पेश आया, जिसमें 20 लाख से 25 लाख अफराद लुक़्मा अजल बन गए। ये वाज़िया नहीं है कि असल बीमारी क्या थी,
لیکن مریضوں کو تیز بخار ہوتا تھا اور بدن کے مختلف حصوں میں خون جاری ہو جاتا تھا۔ انطونین کی وبا، ہلاکتیں 50 لاکھ سے 1 کروڑ تک۔ یہ دہشت ناک مرض اس وقت پھیلا جب رومی سلطنت اپنے عروج پر تھی۔ 165 عیسوی سے 180 عیسوی تک جاری رہنے والی اس وبا نے یورپ کے بڑے حصے کو تہس نہس کر ڈالا۔ مشہور حکیم جال نیوس اس دور میں گزرا ہے اور اس نے اس مرض کی تفصیلات بیان کی ہیں، تاہم یہ واضح نہیں ہو سکا کہ یہ مرض کون سا تھا، اور اس سلسلے میں خسرہ اور چیچک دونوں کا نام لیا جاتا ہے۔ جسٹینین طاعون، ہلاکتیں 2.5 کروڑ۔ 541 تا 542 میں آنے والی یہ وبا طاعون کی پہلی بڑی مثال ہے۔ اس وبا نے 2 سال کے اندر اندر بازنطینی سلطنت اور اس سے ملحقہ ساسانی سلطنتوں کو سیلاب کی طرح لپیٹ میں لے لیا۔ اس وبا کا اثر اس قدر شدید تھا کہ ماہرین کے مطابق اس نے تاریخ کا دائرہ ہی بدل کر رکھ دیا۔ کہا جاتا ہے کہ اس وبا نے ان ریاستوں کو اتنا کمزور کر دیا تھا کہ چند اشروں بعد عرب بڑی آسانی سے دونوں کو الٹنے میں کامیاب ہو گئے۔ ایڈز، HIV، ہلاکتیں تقریباً 3 کروڑ۔ ایڈز نئی بیماری ہے جس کا وائرس مغربی افریقہ میں چمپینزیوں سے انسانوں میں منتقل ہوا اور پھر وہاں سے بقیہ دنیا میں پھیل گیا۔ اس بیماری نے سب سے زیادہ افریقہ کو متاثر کیا ہے اور حالیہ برسوں میں دنیا بھر میں ہونے والے 60% سے زیادہ مریضوں کا تعلق زیر سہارا افریقہ سے ہی ہے۔ البتہ اس مرض کا مؤثر علاج دریافت کر لیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اس پر قابو پانا ممکن ہو گیا ہے۔ ہسپانوی فلو، ہلاکتیں تقریباً 10 کروڑ۔ یہ وبا اس وقت پھیلی جب دنیا ابھی پہلی عالمی جنگ کی تباہی کے ملبے تلے دبی ہوئی تھی، یعنی 1918 تا 1920۔ اس وقت دنیا کی آبادی 1.25 ارب کے قریب تھی، جبکہ ہسپانوی فلو نے تقریباً ہر چوتھے شخص کو متاثر کیا۔ اس وقت جنگ کی صورتحال کی وجہ سے یورپ کے بیشتر حصوں میں اس فلو سے ہونے والی ہلاکتوں کو چھپایا گیا، جبکہ اسپین، چونکہ جنگ میں شامل نہیں تھا اور وہاں سے بڑی ہلاکتوں کی خبریں آنے کے بعد یہ تاثر ملا جیسے اس بیماری نے خاص طور پر اسپین کو ہدف بنایا ہے۔ عام طور پر فلو بچوں اور بوڑھوں کے لیے زیادہ مہلک ثابت ہوتا ہے، لیکن ہسپانوی فلو نے جوانوں کو خاص طور پر ہلاک کیا۔ کوکولزتلی 1، یہ وبا بھی میکسیکو میں آئی تھی، لیکن کوکولزتلی 2 سے تقریباً 30 برس پہلے، اور اس کی وجہ بھی وہی تھی، یعنی براعظم امریکہ کے مقامی باشندوں میں یورپی جراثیم کے خلاف عدم مدافعت۔ سیاہ موت، ہلاکتیں 7.5 کروڑ تا 20 کروڑ۔ انسانی تاریخ کبھی اتنے بڑے صحنے سے دوچار نہیں ہوئی۔ 1347 سے 1351 تک طاعون کی اس وبا نے دنیا کو اس قدر متاثر کیا کہ کہا جاتا ہے کہ اگر یہ وبا نہ آئی ہوتی تو آج دنیا کا نقشہ کچھ اور ہوتا۔ ماہرین کے مطابق طاعون کا جراثیم مشرقی ایشیا سے ہوتا ہوا تجارتی راستوں کے ذریعے مشرق وسطیٰ اور پھر یورپ جا پہنچا، جہاں وہ 30% سے 60% آبادی کو موت کے منہ میں لے گیا۔ تباہی اس قدر بھیانک تھی کہ پورے شہر میں مردوں کو دفنانے والا کوئی نہیں بچا، لیکن اس وبا نے دوسروں کے مقابلے پر کہیں زیادہ قیامت ڈھائی اور 50 لاکھ سے 1.5 کروڑ لوگوں کو موت کی نیند سلا دیا۔ یہ اعداد و شمار اس لحاظ سے بے حد لرزہ خیز ہیں کہ اس وقت آبادی آج کے مقابلے پر بہت کم تھی، اور تصور کیا جا سکتا ہے کہ اس نے کیسے پورے ملک کو بنجر بنا کر رکھ دیا۔ اس وبا کے اثرات کی وجہ سے تاریخ میں پہلی بار دنیا کی مجموعی آبادی کم ہو گئی، اور دوبارہ آبادی کی اس سطح تک پہنچنے کے لیے دنیا کو 200 سال تک لگ گئے۔ 21ویں صدی کی سب سے مہلک وبا 2013 تا 2016 مغربی افریقہ میں پھیلنے والے ایبولا وائرس سے
11,300 افراد ہلاک ہو گئے تھے، اور اس طرح یہ اس صدی کی اب تک کی سب سے مہلک وبا سمجھی جاتی تھی۔ لیکن اب کیونکہ کرونا وائرس میں ہلاکتیں کافی حد تک زیادہ ہو چکی ہیں، لہذا کرونا وائرس اس رواں صدی کی سب سے مہلک بیماری سمجھی جا رہی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس طرح کی مہلک اور خطرناک بیماریوں سے اپنی حفاظت میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔